सकता है। सूरतुल कहफ अगर हम पढ़ें तो उसके अंदर 4 टेस्ट हैं और उसमें से च चारों में से जो सबसे आखिरी टेस्ट है वो ज़ुल्क़ुरनैन वाला जो टेस्ट है, वो एक्चुअली टेस्ट ऑफ पावर है। और कभी बात करूँगा सूरह अल कहफ पे डिटेल में, तो अर्ज़ करूँगा इस बात को कि जो पहला टेस्ट है असहाबे कहफ का टेस्ट, वो टेस्ट ऑफ फेथ है। जो दूसरा 2 बागों वाला है वो टेस्ट ऑफ मनी है। जो तीसरा मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम वाला है वो टेस्ट ऑफ नॉलेज है। और जो चौथा है, जो कि सुपरमैन वाला है, वो टेस्ट ऑफ पावर है। लेकिन अगर आप थोड़ा-सा डेप्थ में जाके देखें तो एक्चुअली चौथा टेस्ट बहुत ज़्यादा मुश्किल टेस्ट इसलिए है कि चौथे में पहले तीनों शामिल हैं। ज़ुल्क़ुरनैन जब ये फरमाते हैं कि मुस्तक़बिल में एक वक़्त आएगा जब ये गिर जाएगा और ये अल्लाह का वादा है, तो वो ये दिखाते हैं कि उनके पास नॉलेज भी है। जब ज़ुल्क़ुरनैन ये कहते हैं कि मेरे पास अल्लाह का दिया बहुत कुछ है, तुम सिर्फ़ ज़ोर बाज़ू से मेरी मदद करो। तो ये भी बताते हैं कि जो मनी होती है, जो पैसे पैसे का इम्तिहान होता है, उन्होंने वो भी पास किया हुआ है। ज़ुल्क़ुरनैन के बारे में जब ये बताया जाता है कि वो एक अहले ईमान के तरीके से बिहेव करते रहे हर उस शख़्स से, जब उन्हें कहा गया कि इख्तियार दे दिया गया आपको इस कौम पे, तो भी उन्होंने कहा कि जो अच्छे तरीके से चलेगा उसके साथ हम नरमी करेंगे और जो अल्लाह के रास्ते में नहीं चलेगा उसके साथ सख्ती करेंगे, तो वो साहिब ईमान भी थे। तो जो पावर का टेस्ट है उसमें ईमान का टेस्ट, पैसे का टेस्ट और नॉलेज का टेस्ट ऑलरेडी शामिल होते हैं, फिर जाकर आप पावर का टेस्ट देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी किताब अनफुस व आफ़ाक की ये आखिरी गज़ल है। इसके बाद 2 नज़्में मज़ीद हैं इसमें, लेकिन ये आखिरी गज़ल है, ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और इस पे हम कुछ गुफ्तगू करते हैं। इसका मतलब है कि हालत ज़ात में हालात में गम देखा है। हालत ज़ात में हालात में गम देखा है, कभी दिन में तो कभी रात में गम देखा है। मैं ये समझ सका हूँ ज़िंदगी में कि खुशी के जितने भी माहो-साल होते हैं, वो आपके अंदर डेप्थ में इज़ाफ़ा ही नहीं करते, आपकी ज़ात के अंदर गहराई में इज़ाफ़ा ही नहीं करते। लेकिन जब आप गम को चखते हैं, तो गम आपको ज़िंदगी की हकीकत से, उसकी मानवियत से आशना करता है। तो ये शेर एक तरह से मेरी अपनी ज़ात की हालत को ही बयान करता है कि किस तरीके से मैंने अपनी ज़िंदगी के माहो-साल में अपनी ज़ात के अंदर भी गम देखे हैं और अपने हालात के अंदर भी गम देखे हैं। जो एक गम-ए-दौरां का सिलसिला होता है जिसमें वक़्त के थपेड़े और वक़्त की ऊँच-नीच आपको गिरा रहे होते हैं, उठा रहे होते हैं। मैं उसमें से भी गुज़रा हूँ। और फिर जो आप अपने हाथों की कमाई की वजह से अपने लिए मुश्किलात खड़ी करते हैं, जो अल्लाह ताला फरमाते भी हैं कि जो तुम पर तकलीफ़ आती है वो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई होती है। आप अपनी ज़ात के ऊपर ज़ुल्म करते हैं। आप अपने नफ्स के हाथों में खिलौना बन के अपने आप को मुख्तलिफ़ अज़ियतों से, मुख्तलिफ़ तकालीफ से गुज़ारते हैं। तो उसमें भी देखा है, कभी मुआश के चक्कर में दिन के वक़्त भी गम देखे हैं, कभी रात को अपनी ज़ात को परखने के लिए भी गम देखे हैं। तो ये शब-ओ-रोज़ का माहो-साल का सिलसिला है, ये उस पर शेर है कि हालत-ए-रात में हालात में गम देखा है, कभी दिन में तो कभी रात में गम देखा है। अपनी उम्मीद में पाया है कई बार सुरूर, अपनी उम्मीद में पाया है कई बार सुरूर, फिर उभरते हुए ख़दशात में गम देखा है। ईमान तो कहते ही उम्मीद और बेयकीनी के दरमियान की जो एक कैफ़ियत है, उम्मीद और मायूसी के दरमियान की जो एक कैफ़ियत है, उसको कहते हैं। तो ज़िंदगी के खेल के अंदर आपको बड़ी दफ़ा महसूस होता है ये कि आपको एक उम्मीद लगती है किनारे लगने की, एक उम्मीद पैदा होती है ज़िंदगी में किसी मकसद को पा लेने की, किसी मंज़िल तक पहुँचने की, और वो बड़ी कैफ़-आवर होती है, उसके अंदर बड़ा सुरूर होता है। जब एक शख़्स को कोई उम्मीद मिलती है, जब डूबते को तिनके का सहारा मिलता है, तो वो कैसे आपके सीने को हौसला देता है और कैसे एकदम आप गिरते हुए दोबारा अपने अंदर तवानाई महसूस करते हैं, वो एक बड़ा कैफ़-आवर, बड़ा एक सुरूर बख्श लम्हा होता है। लेकिन फिर जब आप उस उम्मीद का दामन हाथ में पकड़ कर दोबारा चलते हैं, फिर आपको ज़िंदगी के रेगिज़ारों से गुज़रना पड़ता है। तो फिर शाम आती है, फिर मुश्किलात आती हैं, फिर ख़दशात भी उसी उम्मीद में से जन्म लेते हैं। फिर उस उम्मीद के अंदर ही आपको इफ्स एंड बट्स नज़र आने शुरू हो जाते हैं। तो एक ज़िंदगी का सिलसिला है, ज़िंदगी के साथ चलता है, आपकी, मेरी, हम सबकी ज़िंदगियों का हिस्सा है कि कभी हम उम्मीद पाते हैं और उसके सुरूर में हम आगे बढ़ते हैं। कभी ख़दशात हमें रोक देते हैं और हम रुक जाते हैं। अगर हम सारी ज़िंदगी इसी में फँसे रहें, तो फिर हम ज़िंदगी में नफ़ाक़ के गढ़ों में जा गिरते हैं। इसलिए कि ये तो कुरान हमें मुनाफ़िकीन के बारे में बताता है कि आखिर में क़यामत के दिन मोमिनीन के आगे-आगे और उनके दाहिने
ان کا نور دوڑ رہا ہوگا، لیکن جو منافق ہیں وہ پیچھے رہ جائیں گے، ان کا وہ اہل ایمان سے کہیں گے کہ کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، ہمیں بھی اپنے نور میں سے کچھ حصہ دے دو، لیکن ان کو نہیں ملے گا۔ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کا نور ہوگا تو صحیح، لیکن وہ اتنا کم ہوگا کہ کبھی وہ تھوڑا سا نور ابھرتا ہوگا تو تھوڑا سا جلتے ہوں گے، پھر وہ نور ختم ہو جاتا ہوگا تو وہیں پر رک جاتے ہوں گے، پھر اس نور کا انتظار کرتے رہتے ہوں گے۔ تو ہم بھی زندگی میں، جو لوگ اپنی زندگی میں کوئی مقصدیت نہیں پا سکتے اور اپنی امید کو طاقتور نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ یہی سلسلہ رہتا ہے کہ وہ کبھی امید کو دیکھتے ہیں، تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، کبھی خدشات انہیں روک لیتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا سٹل ڈفرنس ہے۔ میں نے اسی شعر کے آغاز میں آپ کو کہا ہے کہ ایمان امید اور خوف کے مابین کیفیت کا نام ہے۔ تو ایمان بھی یہی ہے کہ آپ امید اور خوف کی کیفیت کے درمیان ہوں، لیکن وہ ایک کنٹینیوس ایفرٹ کے طور پر ہے کہ آپ امید بھی رکھے ہوئے ہیں اور آپ نے خوف بھی رکھا ہوا ہے۔ اگر آپ اس حوالے سے دیکھیں تو امید اور خدشات اکٹھے چلنا آپ کو بہت فائدہ دیتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو لائف کے سائیکل کے حساب سے دیکھیں کہ آپ کبھی امید میں پڑ جاتے ہیں یا چل پڑتے ہیں، اور کبھی آپ کسی خوف میں، خدشے میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو آپ رک جاتے ہیں، تو پھر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ نہیں، یہ چیز تو آپ کو الٹیمیٹلی نفاق تک لے جائے گی اور آپ اپنی زندگی میں اپنے منزل تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ تو یہ ٹو وے اس کی انٹرپریٹیشن کی جا سکتی ہے۔ میں نے وہ دونوں ہی سر آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اور پھر ہے کہ خود شعوری میں کئی بار ہنسا ہوں جن پر، خود شعوری میں کئی بار ہنسا ہوں جن پر، بے خودی میں انہی جذبات میں غم دیکھا ہے۔ جب انسان کو شعور آ جاتا ہے، جب انسان کی اندر کی آنکھ کھل جاتی ہے، تو کئی مرتبہ وہ کسی غم پہ، کسی تکلیف کے اوپر ہنس دیتا ہے، اس لیے کہ اس کو ادراک ہوتا ہے کہ حقیقت کیا ہے معاملات کی۔ اس کو یہ ادراک ہوتا ہے کہ یہ تو ایک سلسلہ ہے غموں کا، ان سے گزر کر ہی زندگی کا سفر پار ہوتا ہے۔ تو وہ بڑی خندہ پیشانی سے ان غموں کو، ان تکالیف کو برداشت کرتا رہتا ہے۔ لیکن کبھی جب انسان کے اوپر بے خودی غالب آ جاتی ہے، جب وہ اس شعور کے اس مقام سے نیچے گر جاتا ہے اور وہ اس مقام پہ چلا جاتا ہے جہاں پر وہ اپنے آپ کو صحیح طرح سمجھ نہیں رہا ہوتا، تو اس کو انہی جذبات کے اندر غم نظر آنے لگ جاتا ہے۔ اس کو وہیں پر ہی نظر آنے لگ جاتا ہے کہ یہ تو مجھے توڑ کے رکھ دیں گے، یہ مجھے کاٹ کے رکھ دیں گے۔ تو جب انسان شعور حاصل کرتا ہے تو وہ غم کو اور طرح سے دیکھتا ہے، اور جب بے خودی اس کے اوپر طاری ہو جاتی ہے تو اسی غم کو وہ کسی اور طرح سے دیکھتا ہے۔ تو خود شعوری میں کئی بار ہنسا ہوں جن پر، بے خودی میں انہی جذبات میں غم دیکھا ہے، اور ہے کہ خواہشیں، حرص و ہوس، نفرتیں، اندھی سوچیں، خواہشیں، حرص و ہوس، نفرتیں، اندھی سوچیں، میں نے تاریخ کے صفحات میں غم دیکھا ہے۔ وہ بچپن میں ہم ایک لطیفہ پڑھا کرتے تھے کہ ایک بچے نے تاریخ کی کتاب پڑھنی شروع کی، تو تھوڑی دیر بعد اکتا کر بند کر دی، اور جب کسی نے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، تو اس نے اکتا کے کہا کہ عجیب سی کتاب ہے، کوئی شخص 2-3 صفحوں سے زیادہ زندہ ہی نہیں رہتا۔ تو بچپن میں تو ہم اس میں ہنستے تھے، لیکن جب بڑے ہو کر میں نے اسی بات کے اوپر غور کیا تو احساس ہوا کہ اصل میں ہنسنے کی بات نہیں ہے۔ تاریخ ہمیں یہی تو بتاتی ہے کہ ہم we learn from history that we do not learn from history۔ وہ ایک سلسلہ ہے خواہشوں کا، حرص و ہوس کا، نفرتوں کا، اندھی سوچوں کا۔ وہی سلسلہ انسانوں کو مسلسل ازل سے چلا رہا ہے، اب تک انسانوں کو اسی طریقے سے چلاتا رہے گا۔ اگر ہم تاریخ کو صرف تاریخ کے طور پر نہ دیکھیں، بلکہ آپ اس کو اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں کہ آخر انسانوں کی نفسیات کیا ہے، ہیومن بیہیویئر کیا ہے، تو آپ کو اس تاریخ میں بہت کچھ نظر آتا ہے۔ ویسے ہسٹری کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہسٹری از دی بایوگرافی آف گریٹ مین۔ جو بڑے بڑے لوگ گزرے بس ان کی بایوگرافی کے طور پر ہے۔ اگر آپ عام آدمی کی بایوگرافی پڑھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اینتھروپولوجی پڑھنی چاہیے یا سوشیالوجی پڑھنی چاہیے۔ لیکن میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ اگر ہسٹری از دی بایوگرافی آف دا گریٹ مین، تو پھر گریٹ مین میں تو کوئی بہت بڑا فرق ہونا چاہیے نا۔ لیکن افسوس کہ جب آپ تاریخ پڑھتے ہیں تو آپ کو تاریخ میں وہ سارے گریٹ مین وہی کچھ کرتے نظر آتے ہیں۔ کہیں پر بھائیوں کا قتل ہو رہا ہوتا ہے، کہیں پر باپ کے خلاف بغاوت ہو رہی ہوتی ہے، سازشیں ہو رہی ہوتی ہیں، ایک حرص ہوتی ہے، ایک ہوس ہوتی ہے، ایک نفرتیں ہوتی ہیں، اندھی سوچیں ہوتی ہیں۔ اس کو لے کر انسان آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، ہر قیمت پر ایک ایسی چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے جس کی اصل میں کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ اور کس طریقے سے تاریخ کے صفحات ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ بستیاں پوری کی پوری اجاڑ دی جاتی ہیں، کیسے بڑے آرام سے یہ بتا دیا جاتا ہے کہ دہلی کتنی دفعہ آ، مٹی کیا گیا اور بغداد پہ کتنی مرتبہ حملہ کیا گیا، اور کس طرح کھوپڑیوں پہ مینار بنائے گئے، اور کس طرح ہیروشیما اور ناگاساکی کے اوپر
ایٹم بم گرائے گئے، تو تاریخ کے صفحات کو پڑھ کر آپ کو بہت غم ملتا ہے۔ اگر آپ اس کو صرف دماغ سے پڑھنے کی بجائے قلب سے پڑھیں، تو ہسٹری آپ کو ایک عجیب پیتھوس میں لے جاتی ہے۔ ڈیپ ٹائم کے بارے میں سوچنا، ایک تو ہوتا ہے نا کرنٹ ٹائم، جو وہ ایون پاسٹ میں بھی قریب کا پاسٹ ہے، 5 سال، 10 سال، 20 سال پہلے کی اگر آپ بات کرتے ہیں، تو وہ اور طرح ہے۔ لیکن جب آپ ڈیپ ٹائم کے بارے میں سوچتے ہیں، 500 سال، 1000 سال، 3000 سال، 5000 سال پہلے، تو وہ آپ کے اندر ایک عجیب قسم کی فیلنگ پیدا کر دیتی ہے۔ اس کے لیے انگریزی میں بلکہ ایک ٹرم بھی ہوتی ہے اینیمویا، جس کا معنی یہ ہوتا ہے نوسٹالجیا آف دوز ٹائمز which you haven't even experienced or seen۔ تو ڈیپ ٹائم کے بارے میں آپ سوچتے ہیں تو آپ اس فیلنگ میں چلے جاتے ہیں۔ میں تو اکثر اینیمویا کی فیلنگ اپنے اندر محسوس کرتا ہوں کہ کیسا ہوگا وقت، کیسے ہوں گے ماضی کے حالات، کیسے ہوں گے ماضی کے واقعات، لاہور کیسا ہوگا جب راوی ساتھ رہتا تھا اور سن 1600 یا سن 1700 کی بات ہو رہی ہے، اور دہلی کیسا ہوگا جب سن 1500 کی بات ہو رہی ہے، اور پرانے وقت کیسے ہوں گے اور پرانے لوگ کیسے ہوں گے۔ تو آپ کو نسل انسانی کے غم وہی نظر آتے ہیں، وقت فرق نظر آتا ہے، تو ایک عجیب کیفیت آپ کے اندر پیدا ہوتی ہے جس میں بڑا پیتھوس ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ بہرحال کچھ شعر ہے، یہ ساری چیزیں اس میں اکٹھی ہو جاتی ہیں کہ خواہشیں، حرص و ہوس، نفرتیں، اندھی سوچیں، میں نے تاریخ کے صفحات میں غم دیکھا ہے، اور ہے کہ میں بتاتا ہوں خوشی دیکھی تھی کب کب میں نے، میں بتاتا ہوں خوشی دیکھی تھی کب کب میں نے، تم کہو تم نے کسی بات میں غم دیکھا ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی ایسے شخص سے ملتے ہیں جس میں زندگی بڑی خوشحالی گزاری ہوتی ہے، سچی بھی لگتے ہیں آپ کو وہ لوگ، انہوں نے زندگی میں کبھی تکلیف دیکھی نہیں ہوتی، غم دیکھا نہیں ہوتا، انہوں نے آسائش میں آنکھیں کھلی ہوتی ہیں، نہ کبھی کمپیٹیٹیو ایجوکیشن لی ہوتی ہے، نہ پھر کبھی کمپیٹیٹیو نوکری کی ہوتی ہے، نہ کبھی مشکل چیزوں کے بارے میں سوچا ہوتا ہے۔ تو پھر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ایک شخص جس نے صرف خوشیاں دیکھی ہیں، وہ ایک ایسے شخص سے بات کر رہا ہے جس نے صرف غم دیکھے ہیں، تو کیا گفتگو ہوگی؟ پھر یہی گفتگو ہو سکتی ہے کہ میں تو گن گن کے بتا سکتا ہوں کہ میں نے خوشی کب کب دیکھی ہے، تم بھی گن گن کر بتا دو تم نے غم کب کب دیکھے ہیں۔ اس لیے کہ میری زندگی میں تو خوشی ایک انوکھا واقعہ ہے، انگلیوں پہ گنی جا سکتی ہے، تمہاری زندگی میں شاید غم ایک انوکھا واقعہ ہوگا، تم اسے انگلیوں کے اوپر گنوا دو۔ اور ہے کہ مفلسی میں بھی بتائے ہیں کئی نم کے سال، مفلسی میں بھی بتائے ہیں کئی نم کے سال، پر وہ ایک عمر جو افراد میں غم دیکھا ہے۔ یہ ایک طرح سے پچھلے شعر کا اینٹی تھیسس ہے کہ غم دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک وہ غم ہوتا ہے جو مفلسی کا غم ہوتا ہے، جو فقر کا غم ہوتا ہے، اور ایک وہ غم ہوتا ہے جو افراد کا غم ہوتا ہے، جو غنا کا غم ہوتا ہے۔ یہاں پر بلکہ کچھ صحابہ کرام سے ہمیں اس طرح کی روایات بھی ملتی ہیں جنہوں نے اپنی ذات کے بارے میں کہیں کہ جب ہمیں مشکل دور سے آزمایا گیا تو ہم نے اس پہ صبر کر لیا، لیکن اس کے بعد جب ہم پہ آسائش آئی تو اس کے اندر ہم شکر کا حق نہیں ادا کر سکے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ محسوس کیا کرتے تھے اس بات پر کہ قریش کے جو لوگ ہیں یہ سارے انہوں نے مشکل وقت گزارا ہے، انہوں نے سختی کا وقت گزارا ہے، انہوں نے تجارت کی ہے، وہ وقت انہوں نے دیکھ لیا ہے، لیکن اب جو آنے والے وقت میں مال آ رہا ہے، جو مسلسل مال غنیمت آ رہا ہے، اس کے نتیجے میں جو برائیاں پیدا ہوں گی ان سے بچنے کے لیے پناہ مانگا کرتے تھے کہ یہ کس قسم کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے۔ تو آپ کی عام زندگی میں بھی ایسے ہوتا ہے، کئی دفعہ میں اپنے بارے میں بھی سوچتا ہوں کہ مفلسی میں جو کئی سال آئے تھے، نم کے سال، وہ تو بتا دیے، کسی نہ کسی طریقے سے مشکل وقت کو گزار لیا، لیکن اس کے بعد جو ایک عمر افراد میں گزاری ہے، اس کے بعد جو اللہ نے غنا کی کیفیت دی، جب اللہ نے یہ توفیق دی کہ ہاتھ کھلا کر دیا، اور اللہ نے یہ توفیق دی کہ اتھارٹی دے دی، پاور دے دی، پیسہ دے دیا، تو وہ ایک بہت بڑا امتحان ہے۔ اس افراد کا جو غم ہے، اس اتھارٹی کا جو غم ہے، وہ جس کے ہاتھ میں آ جائے وہ اس کو ہی سمجھ سکتا۔ سورۃ الکہف اگر ہم پڑھیں تو اس کے اندر 4 ٹیسٹ ہیں، اور اس میں سے چاروں میں سے جو سب سے آخری ٹیسٹ ہے وہ ذوالقرنین والا جو ٹیسٹ ہے، وہ ایکچولی ٹیسٹ آف پاور ہے۔ اور کبھی بات کروں گا سورہ الکہف پہ ڈیٹیل میں، تو عرض کروں گا اس بات کو کہ جو پہلا ٹیسٹ ہے اصحاب کہف کا ٹیسٹ، وہ ٹیسٹ آف فیتھ ہے، جو دوسرا 2 باغوں والا ہے وہ ٹیسٹ آف منی ہے، جو تیسرا موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام والا ہے وہ ٹیسٹ آف نالج ہے، وہ جو چوتھا ہے جو کہ ذوالقرنین والا ہے وہ ٹیسٹ آف پاور ہے۔ لیکن اگر آپ تھوڑا سا ڈیپتھ میں جا کے دیکھیں تو ایکچولی چوتھا ٹیسٹ بہت زیادہ مشکل ٹیسٹ اس لیے ہے کہ چوتھے میں پہلے تینوں شامل ہیں،
ज़ुल्क़ुरनैन जब ये फ़रमाते हैं कि मुस्तक़बिल में एक वक़्त आएगा जब ये गिर जाएगा और ये अल्लाह का वादा है, तो वो ये दिखाते हैं कि उनके पास नॉलेज भी है। जब ज़ुल्क़ुरनैन ये कहते हैं कि मेरे पास अल्लाह का दिया बहुत कुछ है, तुम सिर्फ़ ज़ोर-ए-बाज़ू से मेरी मदद करो। तो ये भी बताते हैं कि जो मनी होती है, जो पैसे पैसे का इम्तिहान होता है, उन्होंने वो भी पास किया हुआ है। ज़ुल्क़ुरनैन के बारे में जब ये बताया जाता है कि वो एक अहले ईमान के तरीके से बिहेव करते रहे हर उस शख़्स से, जब उन्हें कहा गया कि इख्तियार दे दिया गया है आपको इस कौम पे, तो भी उन्होंने कहा कि जो अच्छे तरीके से चलेगा उसके साथ हम नरमी करेंगे और जो अल्लाह के रास्ते में नहीं चलेगा उसके साथ सख्ती करेंगे, तो वो साहिब ईमान भी थे। तो जो पावर का टेस्ट है उसमें ईमान का टेस्ट, पैसे का टेस्ट और नॉलेज का टेस्ट ऑलरेडी शामिल होते हैं, फिर जाकर आप पावर का टेस्ट देते हैं। तो जो अफ़राद का टेस्ट है, जो अथॉरिटी का टेस्ट है, जो पैसे का टेस्ट है, वो बहुत मुश्किल टेस्ट है। उसके अंदर ये सारे टेस्ट इकट्ठे हो जाते हैं। इसी तफ़सीलात में इंशाअल्लाह सूरतुल कहफ़ के ऊपर जब कभी भी बात करूँगा तफ़सीली, पूरा लेक्चर इंशाअल्लाह रिकॉर्ड करवाऊँगा, तो तब के लिए छोड़ देता हूँ। और है कि ये जो दूसरा शेर है ये बेसिकली पिछले ही शेर की एक तरह से कंटिन्यूटी है, मतलब इसके मानी वही हैं, शेर फ़र्क है, मानी वही हैं। ये है कि खुश्क साली के गमों से तो निकल आया था, खुश्क साली के गमों से तो निकल आया था, शहरे दिल अब तेरी बरसात में गम देखा। कि जो खुश्क साली के साल हैं उनसे तो आप गुज़र आए थे, लेकिन जो एक बरसात का वक़्त होता है उसमें से गुज़रना मुश्किल हो जाता है। अब आप इसको पिछले के साथ कंटिन्यूटी में भी देख सकते हैं कि इसको फ़क्र और गना की हालत में भी देख सकते हैं। और अगर आप इसको दिल की खुश्क साली के हवाले से देखें तो फिर ज़ाहिर है इसका एक और मानी भी निकलता है कि वो वक़्त जिसमें आप गमों की वज़ह से आपकी आँखें खुश्क हो जाती हैं, जब आपकी आँखें पत्थर हो जाती हैं, जब आप रो भी नहीं सकते। एक वो वक़्त होता है, उस वक़्त से तो गुज़र आए। लेकिन फिर एक वो वक़्त भी आया जब दिल इतना नर्म हो गया, कि सीना इतना रकीक और कर्ब हो गया कि आँखें जारी हो गई। इसके ऊपर मेरी एक और नज़्म है, वो आप ज़रूर सुनिएगा, वो इस मौज़ू के ऊपर बड़ी तफ़सील से बात करती है, जिसके अंदर मैंने मुअज्ज़ज़ा उसका उन्वान है, जिसके अंदर मैंने दीन इब्राहिमी की तारीख़ को और गम हस्ती की जो तारीख़ है, इसके इम्तिज़ाज से वो नज़्म लिखी है। मौका मिले तो उसे सुनिएगा। तो खुश साली के गमों से तो निकल आया था, शहरे दिल अब तेरी बरसात में गम देखा है। तो जो आप एक पत्थर दिल हो जाने और पत्थर निगाहें हो जाने वाली कैफ़ियत होती है, उससे निकल कर जब आप रिमझिम आपकी आँखें बरसती हैं, उस कैफ़ियत में आती हैं, तो ये 2 डिफ़रेंट तरह के गम हैं। इन दोनों गमों की अपनी नोइयत है और मैंने दोनों तरह के गम देखे हैं। फिर है कि शहर में ढूँढता फिरता हूँ शनासा चेहरा, शहर में ढूँढता फिरता हूँ शनासा चेहरा, तुमने इस दौर का देहात में गम देखा है? छोटा-सा गाँव होता है, उसमें 100-200 लोग होते हैं। आप हर शख्स को बाय नेम भी जानते हैं, बाय फेस भी जानते हैं। आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपको जो भी नज़र आता है, आप उससे बात करते हैं, आप उससे सलाम करते हैं, कहीं रुक जाते हैं, कहीं गपशप लगाते हैं। आज से सिर्फ़ 25-30 साल पहले छोटे शहरों में भी यही होता था। मेरे दादा जान सुबह निकलते थे, सब्ज़ी मंडी जाते थे, अपने साथ अपना एक थैला लेके जाते थे। कुछ गोश्त, कुछ सब्ज़ी रोज़ का रोज़ लेके आते थे। बड़ा वक़्त लगता था, उन्हें रास्ते में रुकते थे, रास्ते में उन्हें मिलने वाले मिलते थे, उनके साथ गपशप लगाते थे। तो उसके अंदर एक बड़ी शनासाई की कैफ़ियत होती है। लेकिन ये जो हम शहरों में आ गए हैं, ये कंक्रीट के जंगल हैं। कैसी अजीब बात है कि मैं इसी शहर में पैदा हुआ हूँ। मैंने इसी शहर के अंदर 45 साल गुज़ार दिए हैं। लेकिन आज भी सिचुएशन ये है कि मैं सुबह को गाड़ी लेके निकलता हूँ, 2-2 घंटे, 3-3 घंटे, 4-4 घंटे लाहौर में फिरने के बाद वापस आता हूँ और एक भी शनासा चेहरे को सामने नहीं देखा होता। उन्हीं सड़कों से रोज़ गुज़रते हैं, लेकिन कितने-कितने दिन हमें कोई जानने-पहचानने वाली शक्ल नज़र भी नहीं आती। ये इंसानों का एक जंगल है। 1.5-2 करोड़ लोगों का एक जंगल है, कंक्रीट का एक जंगल है, जिसके अंदर आप एक शनासा चेहरा ढूँढते फिरते हैं। आप इतने ज़्यादा लोगों के अंदर भी तन्हा होते हैं। देहात में ऐसा गम नहीं होता। वहाँ 100 लोग होते हैं, लेकिन आप तन्हा नहीं होते। यहाँ करोड़ लोग हैं, लेकिन आप तन्हा हैं। तो शहर में ढूँढता फिरता हूँ शनासा चेहरा, तुमने इस दौर का देहात में गम देखा है? और मक़ता है कि कासाए उम्र लिए निकला हूँ हर रोज़ इमाद, कासाए उम्र लिए निकला हूँ हर रोज़ इमाद, खुल के माँगा है जहाँ ज़ात में गम देखा है। कि मेरे पास एक कासा है, मैं एक गधा हूँ जो अपनी उम्र का कासा लेकर फिर रहा हूँ। वो दिन गुज़रते ही जा रहे हैं और मैं अपनी उम्र के उस कासे के अंदर कुछ न कुछ भरना चाहता हूँ, कि मुझे कुछ मिल जाए इस ज़िंदगी से, इससे पहले कि ये साँसें उखड़ जाएँ, कुछ न कुछ मुझे हासिल हो जाए। और जहाँ किसी की ज़ात में कोई गम नज़र आता है तो फिर खुल के माँगता हूँ।
اس لیے کہ زندگی کی معنویت کشید کرنے کے لیے آپ کو غم ہی تو چاہیے ہوتے ہیں۔ خوش لوگوں سے کبھی بھی کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ میں بہت بیٹھا ہوں ایسے لوگوں کے درمیان جو بہت خوش و خرم تھے۔ ہمیشہ تہی دستی کے ساتھ اٹھتا ہوں، ہمیشہ تہی دامنی کے ساتھ اٹھتا ہوں، ہمیشہ خالی ہاتھ اٹھتا ہوں۔ لیکن جب بھی آپ کسی ایسے شخص کے پاس بیٹھتے ہیں، جس کی ذات میں گہرائی ہوتی ہے، جس نے غموں کے ساتھ شب و روز بتائے ہوتے ہیں، ماہ و سال بتائے ہوتے ہیں، تو آپ اپنے کاسے میں کچھ نہ کچھ وزڈم، کچھ نہ کچھ نالج، کچھ نہ کچھ لے کے اٹھتے ہیں۔ گھر آتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی ذات کے اندر کچھ بڑھ گیا ہے، کچھ حاصل کر لیا ہے۔ آپ پہلے سے قدرے زیادہ امیر ہو گئے ہیں اپنی ذات کے اندر۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر آپ سے بات کروں گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔